बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब इंसान अपनी तमाम तर महारत व शोहरत के बाद बुढ़ापे में दाखिल होता है तो इसकी तमाम सलाहियतों और खिदमात के बावजूद ये दुनिया वाले उसको भूल जाते हैं, उसकी वो कदर नहीं करते जिसका वो मुस्तहिक होता है और खुद गर्जी व एहसान फरामोशी का वतीरा इख्तियार कर लेते हैं। इसी दुनिया से मुतल्लिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो का फरमान है, मैं तुम्हें दुनिया से डराता हूँ इसलिए कि ये बज़ाहिर शीरीं व खुशगवार तरोताज़ा व शादाब है, नफसानी ख्वाहिशात इसके गिर्द घेरा डाले हुए हैं। वो अपनी जगह मैसर आ जाने वाली नेमतों की वजह से लोगों को महबूब होती है और अपनी थोड़ी सी आराइशों से मुश्ताक बना लेती है। वो झूठी उम्मीदों से सजी हुई और धोखे और फरेब से बनी संवरी हुई है। ना इसकी मुसर्रतें देर पा हैं और ना इसकी नागहानी मुसीबतों से बेफिक्र रहा जा सकता है। वो धोखेबाज, ज़र्र रसा, अदलने बदलने वाली और फना होने वाली है, ख़त्म होने वाली और मिट जाने वाली है, खा जाने और हलाक कर देने वाली है। बाला वाइस के मोअज़्ज़िज़ सामईन, मौलाना रूमी ने दुनिया की बेसबाती पर एक मौसीकार पीर चंगी की दास्तान हिकायत में बयान की है। मौलाना रूमी कहते हैं कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हा के दौरे हुकूमत में एक शख्स खुश अलहान चंग बजाया करता था। उसकी आवाज़ पर मर्द व औरत, बच्चे सभी कुर्बान थे। अगर कभी मस्त होकर गाता हुआ जंगल से गुजर जाता तो चरिंद परिंद उसकी आवाज़ सुनने के लिए जमा हो जाते। रफ्ता रफ्ता जब वो बूढ़ा हुआ तो आवाज़ की दिलकशी भी ख़त्म हो गई और आवाज़ बहुत भद्दी हो गई। तो पीर चंगी के फ़न के कदरदान भी रफ्ता रफ्ता किनारा कश हो गए। अब जिधर से गुजरता कोई पूछने वाला नहीं। नाम व शहरत सब रुखसत हो गए और वीरानाए गुमनामी में मसले बूम टकराने लगा और फाकों पर फाके होने लगे। दुनिया की इस खुद गर्जी को देखकर एक दिन बहुत मगमूम हुआ और दिल में कहने लगा कि ऐ खुदा, जब मैं खुश आवाज़ था तो दुनिया मुझ पर परवानावार गिरती थी और हर तरफ मेरी खातिर व तवाज़ा होती थी। अब बुढ़ापे से आवाज़ ख़राब हो गई तो ये ज़माना परस्त और ख़ुद गर्ज लोग मेरे साये से भी गुरेज़ा हो गए। हाय ऐसी बेवफा दुनिया से मैंने दिल लगाया, ये ताल्लुक़ इस दर्जा पुरफरेब था। काश मैं आपकी तरफ रुजू हुआ होता और अपने शब व रोज़ आप ही की याद में गुजारता और आप ही से उम्मीदें रखता तो आज ये दिन ना देखना पड़ता। पीर चंगी दिल ही दिल में नादिम हो रहा था और आंखों से आंसू बह रहे थे कि अचानक जज्बे गैबी ने इसके दिल को अपनी तरफ खींच लिया। पीर चंगी ने एक आह खींची और दुनिया से मुंह मोड़कर दीवानावार मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान की तरफ रवाना हो गया और एक पुरानी व शकस्ता कब्र के गार में जा बैठा। रोते हुए उसने अल्लाह ताला से अर्ज किया कि ए अल्लाह, आज मैं तेरा मेहमान हूँ। जब सारी दुनिया ने मुझे छोड़ दिया तो अब बजुस तेरी बारगाह के मेरे लिए कोई पनाहगाह नहीं है और बजुस तेरे कोई मेरी इस आवाज़ का खरीदार नहीं है। ए अल्लाह, आशना बेगाने हो चुके और अपने पराए हो चुके, अब सिवाय आपके मेरी कोई पनाहगाह नहीं है। ए अल्लाह, मैं बड़ी उम्मीदें लेकर आपकी बारगाह में हाजिर हुआ हूँ, अपनी रहमत से आप मुझे ना ठुकराइए। पुरानी कब्र के इस गार में पीर चंगी इस तरह आहवजारी में मशगूल था और आंखों से खून दिल बह रहा था कि हक़ ताला का दरियाए रहमत जोश में आ गया और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इल्हाम हुआ, ए उमर, मेरा फला बंदा जो अपनी खुश आवाज़ी के सबब जिंदगी भर मखलूक में मकबूल व महबूब रहा है और अब बवजह पीरी आवाज़ ख़राब हो जाने से सारी खलकत ने उसे छोड़ दिया है और ये गम नाकामी इसकी हिदायत का और मेरी तरफ रुजू का सबब बन गया है।
تو اب میری رحمت واسعہ اس کی خریدار ہے۔ اگرچہ زندگی بھر وہ نافرمان و غافل رہا ہے، لیکن میں اس کی آہوازاری کو قبول کرتا ہوں، کیونکہ میری بارگاہ کے علاوہ میرے بندوں کے لیے کوئی اور جائے پناہ نہیں۔ پس اے عمر، آپ بیت المال سے کچھ رقم لے کر اس قبرستان میں جائیے اور میرے بندہ عاجز و مستر کو میرا سلام پیش کیجیے۔ پھر یہ رقم پیش کر کے کہہ دیجیے کہ آج سے حق تعالیٰ نے تجھے اپنا مقرب بنا لیا ہے اور اپنے فضل کو تیرے لیے خاص کر دیا ہے۔ اب تجھے ملول خاطر ہونے کی ضرورت نہیں اور نہ ہی مخلوق کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت ہے۔ اے عمر، میرے اس بندے سے کہہ دو کہ حق تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے غیب سے تیری روزی کا انتظام کر دیا ہے اور تیری معافی کو قبول کر لیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جس وقت ہاتف غیبی سے یہ آواز سنی تو بے چین ہو گئے، فوراً اٹھے اور بیت المال سے کچھ رقم لے کر قبرستان کی طرف چل دیے۔ وہاں پہنچ کر دیکھتے ہیں ایک فرسودہ و شکستہ قبر کے غار میں ایک بوڑھا چنگ لیے ہوئے سو گیا ہے اور اس کا چہرہ و داڑھی آنسوؤں سے تر ہے، اور اسی اشک ندامت سے اس کو یہ مقام ملا۔ خلیفہ وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس قبر کہنہ کے سامنے با ادب کھڑے انتظار فرما رہے تھے کہ پیر چنگی بیدار ہوں تو ان سے حق تعالیٰ کا سلام و پیام عرض کروں۔ اسی اثنا میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو چھینک آ گئی، جس سے پیر چنگی کی آنکھ کھل گئی۔ خلیفۃ المسلمین کو دیکھ کر غلبہ ہیبت سے وہ کانپنے لگے کہ اس چنگ کی وجہ سے نہ جانے مجھ پر کتنے درے پڑیں گے، کیونکہ عہدِ خلافت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ میں درہ فاروقی کی شہرت تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب دیکھا کہ پیر چنگی لرزہ بر اندام ہے تو ارشاد فرمایا کہ خوف مت کرو، میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے بہت بڑی خوشخبری لے کر آیا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان مبارک سے پیر چنگی کو جب حق تعالیٰ کے الطاف و عنایات اور افضال کا علم ہوا تو اس مشاہدہ رحمت ذخار سے اس پر شکر و ندامت کا حال طاری ہو گیا۔ اپنے ہاتھ کو ندامت سے چبانے لگا اور اپنے اوپر غصہ ہونے لگا۔ اپنی غفلت اور حق تعالیٰ کی رحمت کا خیال کر کے ایک چیخ ماری اور کہا کہ اے میرے آقائے بے نظیر، اپنی نالائکی اور غفلت کے باوجود آپ کی رحمت بے مثال کو دیکھ کر میں شرم سے پانی پانی ہو رہا ہوں۔ جب پیر چنگی خوب رو چکا اور اس کا درد حد سے گزر گیا تو اپنے چنگ کو غصے سے زمین پر پٹک کر ریزہ ریزہ کر دیا اور اس کو مخاطب کر کے کہا کہ تو نے ہی مجھے حق تعالیٰ کی محبت و رحمت سے محروم رکھا تھا، تو نے ہی شہرائے حق سے میری راہزنی کی تھی اور تو نے ہی 70 سال تک میرا خون پیا، یعنی تیرے ہی سبب لہو و لہب اور نافرمانی کرتے کرتے بوڑھا ہو گیا، اور تیرے ہی سبب میرا چہرہ حق تعالیٰ کے سامنے سیاہ تھا۔ اس مرد پیر کی گریہ وزاری اور آہ و بکا سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا کلیجہ منہ کو آ رہا تھا اور آپ کی آنکھیں اشک بار ہو رہی تھی۔ آپ نے فرمایا کہ اے شخص، تیری گریہ وزاری تیری باطنی ہوشیاری کی دلیل ہے۔ تیری جان حق تعالیٰ کے قرب سے زندہ اور روشن ہو گئی ہے، کیونکہ حق تعالیٰ کی بارگاہ میں گنہگار کے آنسوؤں کی بڑی قیمت ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں کہ حق تعالیٰ گنہگار بندے کے ندامت سے نکلے ہوئے ایک آنسو کو شہید کے قطرہ خون کے ہم وزن رکھتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی صحبت مبارکہ کے فیض سے پیر چنگی پیر طریقت ہو گئے اور اکابر اولیاء اللہ کی صف میں داخل ہو گئے۔ معزز سامعین، جب انسان تکلیف میں اپنے رب کو پکارتا ہے، توبہ کرتا ہے، تو وہ اس کی فریاد سنتا ہے اور اس کے دکھ درد کا مداوع کر دیتا ہے۔ اس لیے انسان کو کبھی اللہ کی ذات سے مایوس و نا امید نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ کی ذات سے صرف کافر ہی نا امید ہوتے ہیں۔ معزز سامعین، درود شریف پڑھ لیجیے۔ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم۔